good part about our university is that we don't just focus on the academics. We all understand the importance of education. Majority of us work, study, but unfortunately, the environment today wants skill sets which are unique to modern era in the government services, in the private organizations. The courses are quite unique. इंडियन आर्मी न सिर्फ अमन को बरकरार रखती है बल्कि उन बच्चों को तालीम देते हैं जो बच्चे जम्मू कश्मीर से हैं और जम्मू कश्मीर में JK स्कीम जो इंडियन आर्मी और मेवाड़ यूनिवर्सिटी ने 2021 में ख्वाब देखा था और वो ख्वाब अब धीरे धीरे मुकम्मल होते जा रहा है। 100% स्कॉलरशिप है उसका, तो मैं थैंकफुल हूँ इंडियन आर्मी का। मुझे जो भी फी पड़ता है वो इंडियन आर्मी की तरफ से है कि ऐसी स्कीम से ये ज़्यादा एक्सटेंड हो। लोगों का कॉन्फिडेंस देती है। वहाँ के जो गरीब और गांव के जो बच्चे हैं उनको आर्मी का ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट्स है, बहुत बड़ी गिफ्ट है। आज पूरा दिन हम इस कैंपस में रहेंगे और सुबह मॉर्निंग से लेकर शाम के डिनर तक क्या कुछ दिन की एक्टिविटीज़ उन बच्चों की जो स्पेशल बच्चे यहाँ पे हैं जो गरीब परिवार से यहाँ पे गरीब परिवार से यहाँ पे आए हैं और यहाँ पे अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं। चले आज इस सफ़र में आप भी हमारा साथ दें। मास्क से ढके ये चेहरे आलमी सतह पर कोविड के उस बहरान की याद दिलाते हैं जिसे सोचकर आज भी दिलो दिमाग में सिहरन पैदा हो जाती है। पूरी दुनिया में जिंदगी मफलूज हो चुकी थी। सबसे बुरा असर बच्चों की तालीम पे पड़ रहा था और जम्मू कश्मीर भी इससे अछूता नहीं था। एक ऐसे वक्त में जब तालीमी सरगर्मियां पूरी तरीके से मुअत्तल हो चुकी थी, नौजवान अपने मुस्तकबिल को लेकर परेशान थे, ऐसे वक्त में जम्मू कश्मीर में इंडियन आर्मी नौजवानों के लिए नई उम्मीद बनकर सामने आई। दशकों तक शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी के सबब गैर यकीनी हालात का सामना कर रहे जम्मू कश्मीर के नौजवानों के लिए अगस्त 2019 के बाद का जम्मू कश्मीर एक इनकलाबी तब्दीली लेकर आया। भारत सरकार ने सद्भावना मिशन के तहत नई नस्ल के हाथों में कॉपी कलम किताब थमाने का बीड़ा उठाया और सरहद पर तैनात बहादुर सिपाहियों को इसका जिम्मा सौंपा गया। 4 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है इस मिशन को, जिसमें तलबा कामयाबी की नई तारीख लिख रहे हैं। आर्मी नहीं होती तो इन नौजवानों का मुस्तकबिल क्या होता। थ्रू JK2+ में यहाँ पर क्योंकि उनकी बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिली थी हमें 23 में। सो ऑनेस्टली मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती देन मे बी मुझे नहीं लगता मैं कहाँ पे होता। अगर आपको इंडियन आर्मी यहाँ पे स्पॉन्स नहीं करती तो कहाँ पे आप अपने आप को देखते हैं? जी डिस्ट्रिक्ट के डिग्री कॉलेज में। एक ऐसा खित्ता जो शिद्दत पसंदी, तशद्दुद और दहशतगर्दी के साथ साथ नशे की बीमारियों से जूझ रहा हो, वहाँ इनके खात्मे के अज़्म के साथ साथ विजनरी इनिशिएटिव भी जरूरी होती है। JK++ दूरअंदेशी से भरी एक ऐसी पहल साबित हो रही है जिसके जरिए ये यकीनी बनाया जा रहा है कि जम्मू कश्मीर के तलबा और तालिबात को मुल्क में आला क्वालिटी की तालीम हासिल करने का सुनहरा मौका फराहम कराया जाए। इस हवाले से आर्मी की जानिब से सुपर 30 और सुपर 50 के साथ ही JK++ यानी स्पेशल स्कॉलरशिप स्कीम शुरू की गई। ये स्कीम सद्भावना मिशन के तहत चलाई जा रही है। JK++ का दायरा काफी वसी है। ओपन एंट्रेंस के जरिए होनहार तलबा तालिबात का इंतखाब होता है। मिडिल क्लास और गरीब परिवार से ताल्लुक रखने वाले तलबा तालिबात के लिए ये स्कीम किसी नेमत से कम नहीं है। जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिलती है, क्योंकि आजकल तो अगर देखा जाए कि मिडिल क्लास के स्टूडेंट जो भी होते हैं या तो डिप्रेशन के शिकार होते हैं, स्मोकिंग में लग जाते हैं, ड्रग्स में लग जाते हैं। तो अगर ऐसी कोई स्कीम आ जाती है इंडियन आर्मी की तरफ से तो मुझे लगता है ये बेहतर रहेगा। इंडियन आर्मी कहीं ना कहीं मतलब जो हमारा JNK है वहाँ के मतलब जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके फ्यूचर के लिए कुछ ना कुछ बेहतर ही सोच रही है और कुछ बेहतर भी कर रही है। इन पास्ट few years वहाँ पर ऐसे एजुकेशन को इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती थी। हाथ में पत्थर थे वगैरह एंड ऑल दैट, आपको जैसे सबों को पता है। जिस हिसाब से मुझे लगता है कि अब बहुत ज़्यादा सुधार आया है। मी एज़ अ वुमन, एज़ अ गर्ल, मुझे बहुत ज़्यादा एम्पावर किया गया एज थ्रू इंडियन आर्मी।
سر یہ بہت اچھا قدم ہے سر، کیونکہ آج کا یوتھ بے روزگار بیٹھا ہے گھروں میں، ڈرگس کر رہا ہے، اسموکنگ ہے، کوئی کچھ کہیں بے روزگار بیٹھے ہیں، ڈپریشن کے شکار ہیں. تو انڈین آرمی بہت اچھا کام کر رہی ہے یہاں پہ. انہوں نے کافی سارے انسٹیٹیوشن سے وہ کولیب کیا ہے، بچے بھیج رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں ان کو. انڈین آرمی سرکشا کر رہی ہے لوگوں کی، پڑھا بھی رہی ہے، تو بہت اچھا بینیفٹ دے رہی ہے انڈین آرمی. آرمی کے اس اسکیم سے سب سے زیادہ فائدہ ان طلبہ اور طالبات کو ہو رہا ہے جو کنہیں وجوہات کے سبب اپنا تعلیمی سفر جاری نہیں رکھ پاتے. ڈراپ آؤٹ اور کریئر کو لے کر غیر یقینی کے شکار ایسے کئی طلبہ طالبات ہیں جو JK کلیئر کر کے آج میواڑ یونیورسٹی میں اپنا تعلیمی سفر جاری رکھے ہوئے ہیں. جو پڑھ نہیں پا رہے ہیں ڈراپ آؤٹ سے، جن کو ابھی یہ نہیں پتا کہ ہم کیا کریں لائف میں، ان کو آئیڈیا نہیں مل پا رہا ہے. آدھے نیٹ میں اٹکے ہوئے ہیں، آدھے UPSC میں اٹکے ہوئے ہیں. تو ادر بہت ساری اپرچونیٹیز ہے جو یہ یونیورسٹی پرووائڈ کر رہی ہے اور باقی یونیورسٹیز بھی پرووائڈ کر رہی ہے. سر فرسٹ آف آل میں نے اپنا 2021 میں کمپلیٹ کیا تھا. اس کے بعد میں نے نیٹ کے لیے 2 چانس دیے. تو جب نہیں ہوا تو پھر میں ڈپریس تھوڑا سا ہو گیا تھا. پھر میں نے ایک نیوز دیکھی کہ JK انڈین آرمی جو ہے، JK آرمی ایک ایگزام کنڈکٹ کر رہی ہے، JK اس کے الگ کرائٹیریا تھے کچھ. تو میں نے ایگزام دیا تو الحمدللہ وہ کوالیفائی ہو گیا. تو پھر میری سلیکشن یہاں پہ ہو گئی. JK اور میواڑ یونیورسٹی کو ایک دوسرے کا پورک یا لازم ملزوم کہہ سکتے ہیں. 2021 سے دونوں ایک دوسرے سے جڑے. بھارت سرکار کی پہل پر آرمی کی جانب سے مختلف اداروں کی مدد سے جہاں سپر 30 اور سپر 50 کے تحت جموں کشمیر کے نوجوانوں کو نیٹ اور JEE کے علاوہ ملکی سطح پر ہونے والے دیگر کمپٹیٹیو ایگزام کی تیاری کرانے کا سلسلہ شروع ہوا، وہیں اسی سال JK کے ذریعے آرمی کا میواڑ یونیورسٹی سے سمبند بنا. دونوں کے درمیان ایک MOU پر دستخط ہوئے. اس معاہدے کے تحت انٹرنس کامیاب کرنے والے طلبہ طالبات کو یہاں مفت تعلیم فراہم کرائی جاتی ہے. سارا خرچہ آرمی اور یونیورسٹی کی جانب سے اٹھایا جاتا ہے. کھانے پینے، بورڈنگ، اکیڈمک فی سے لے کر دیگر سارے خرچے آدھا آرمی اور یونیورسٹی وہن کرتی ہے. موجودہ وقت میں جموں کشمیر کے تقریباً 800 طلبہ طالبات مختلف کورسز میں انرولڈ ہیں. میواڑ یونیورسٹی کا جموں کشمیر کے طلباء کے ساتھ تعلق 2021 سے بھی پرانا بتایا جا رہا ہے. انڈین آرمی نہ صرف امن کو برقرار رکھتی ہے بلکہ ان بچوں کو تعلیم دیتے ہیں جو بچے جموں کشمیر سے ہیں. اور جموں کشمیر میں JK اسکیم جو انڈین آرمی اور میواڑ یونیورسٹی نے 2021 میں خواب دیکھا تھا، اور وہ خواب اب دھیرے دھیرے مکمل ہوتے جا رہا ہے. آج بھی اس میواڑ یونیورسٹی میں لگ بھگ 700 کے قریب بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اور نہ صرف 2021 ہے بلکہ 2012 سے شروع یہاں پہ تعلیم جموں کشمیر کے بچوں کی ہوئی ہے، اور لگ بھگ 3000 کے قریب یہاں سے بچے پاس آؤٹ ہو چکے ہیں. راجستھان کے چتور گڑھ ضلع کے گنگرار میں سینکڑوں ایکڑ میں پھیلی میواڑ یونیورسٹی میں جموں کشمیر کے ساتھ ساتھ ملک اور بیرون ممالک کے طلبہ بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں. 29 مختلف ریاستوں کے علاوہ یہاں 15 ملکوں کے غیر ملکی طلبہ بھی زیر تعلیم ہے. ان سب میں جموں کشمیر کے طلبہ طالبات کو SSS کی وجہ سے خاص اہمیت حاصل ہے. جموں کشمیر کے طلبہ چاہتے ہیں کہ اسپیشل اسکالرشپ اسکیم سے دوسرے صوبوں کے نوجوانوں کو بھی فائدہ ملنا چاہیے. میں چاہتی ہوں کہ جو ایسی اسکیم سے یہ زیادہ ایکسٹینڈ ہو، الگ الگ اسٹیٹس میں بھی پہنچے جہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو اپرچونیٹی نہیں مل پاتی آگے آنے کا. تو تھرو دس اسکیم وہ آگے آ پائے، اپنے جو ٹیلنٹ ہے وہ نکھر آئے. اور افورڈیبل پرائزز ہے یہاں پہ. مجھے جو اسکالرشپ ملی ہے یہ 100% ہے، مجھے فی نہیں بھرنا پڑا. مجھے جو بھی فی بڑھتا ہے وہ انڈین آرمی کی طرف سے ہے. سو میں چاہتی ہوں کہ جو یہ اسکیم سے آگے جا کے ادر جو اسٹیٹس ہیں ان میں جائے، جموں اینڈ کشمیر میں بھی اچھے سے ایکسٹینڈ ہو، ہر ایک گھر کو اس کی نالج ہو. میواڑ یونیورسٹی کے ساتھ MOU سائن کرنا آرمی کی دوردرشی سوچ کا نتیجہ ہے. جموں کشمیر لداخ کی ٹیم جب یونیورسٹی کیمپس پہنچی تو پایا کہ ایک ایسے بڑے پروجیکٹ کے لیے آرمی نے جس ادارے کا انتخاب کیا ہے وہ قابل تعریف ہے. طلبہ طالبات سے تعلیم کا ماحول، بنیادی سہولیات، سیکیورٹی، فیکلٹی اور ان کے فیوچر کو لے کر جب بات کی گئی تو آرمی اور یونیورسٹی کو لے کر سبھی ایک دوسرے کے ہم خیال نظر آئے. میواڑ یونیورسٹی میں
I feel proud to be part of this university. میں بہت تھینکفل ہوں اور خود کو بہت اچھا مطلب مجھے لکی فیل کر رہی ہوں کہ میں سچ میں اس یونیورسٹی کا پارٹ ہوں. کافی چیزیں جو ہے جو باقی یونیورسٹیز میں دیکھنے کو یوزولی نہیں ملتی وہ یہاں آ کے مجھے لگا کہ آئی ایم ایٹ دا رائٹ پلیس اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو دیٹ. یونیورسٹی بہت اچھی ہے. یہاں پہ تھیوریٹیکل نالج, کلینکل نالج بہت سارا یہاں پہ ایکسپوجر ہے. کلینکل وزٹس ہوتی ہیں, ہاسپٹل سے الگ لیب ہے ان کا, پڑھائی ہائی ایجوکیٹڈ ٹیچرس ہیں, ویل کوالیفائڈ ہیں, ایکسپیرینس کافی ہے ان کے پاس, بہت ہیلپ کرتے ہیں, ہر چیز میں ہیلپ کرتے ہیں وہ. کیمپس بہت وائبرنٹ ہے. اسٹوڈینٹس میں یہاں اتنا اچھا ایکسپوجر ملا ہمیں, ہم نے اتنے الگ الگ اسٹیٹ کے لوگوں سے کنیکٹ کیا یہاں پہ, جو مجھے اس یونیورسٹی کا بیسٹ پارٹ لگتا ہے. آرمی کے اس پروجیکٹ کو کامیاب بنانے میں یونیورسٹی انتظامیہ کے کردار کو کسی بھی طور پر فراموش نہیں کیا جا سکتا. تعلیم کے لیے سازگار ماحول کے ساتھ ہی جموں کشمیر کے طلبہ طالبات کو گھر جیسا فیل کرانے میں چیئرمین سے لے کر اساتذہ اور یونیورسٹی کے عام اہلکار بھی کوئی کسر نہیں چھوڑتے. جموں کشمیر اور وہاں سے آنے والے طلبہ طالبات کے تئیں میواڑ یونیورسٹی کے چیئرمین ڈاکٹر اشوک گاڑیا کا ذاتی لگاؤ کسی سے چھپا نہیں ہے. ان کا بھی ماننا ہے کہ JK جموں کشمیر کے نوجوانوں کے لیے ایک بڑا تحفہ ہے اور اس کے لیے ہم سبھی کو آرمی کا شکر گزار ہونا چاہیے. آرمی ان بچوں کو آئیڈینٹیفائی کرتی ہے, اس کے بعد وہ ایک کمپٹیٹیو ایگزامز کراتی ہے انٹرنس کا, اور اس کے بعد وہ بچہ سلیکٹ کر کے ہمیں بھیجتی ہے, اور جب ان کا سیمسٹر کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو آرمی ہمیں فیس بھیجتی ہے ان کی. یہ انڈین آرمی کا بہت اچھا انیشیٹو ہے, اور وہاں سے وہ انڈین آرمی یہ سدبھاونا اسکیم میں کر رہی ہے, لوگوں کا کانفیڈنس دیتی ہے. وہاں کے جو غریب اور گاؤں کے جو بچے ہیں ان کو آرمی کا یہ بہت بڑا کمپلیمنٹس ہے, بہت بڑی گفٹ ہے. یونیورسٹی میں انجینئرنگ, کمپیوٹر, قانون, مینجمنٹ, فارمیسی, نرسنگ اور ایگریکلچر کے علاوہ مختلف کورسز پڑھائے جاتے ہیں. یونیورسٹی کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں تعلیم کے ساتھ ساتھ طلبہ طالبات کی شخصیت سازی پر خاص فوکس کیا جاتا ہے. کلاس روم کے ساتھ پریکٹیکل پر زیادہ زور دیا جاتا ہے. انجینئرنگ ورکشاپ کے ساتھ ساتھ یہاں کورٹ روم بھی ہے جہاں LLB کے طلبہ عدالتی کارروائی کی پریکٹس کرتے ہیں. کریئر سازی کے لیے یونیورسٹی طلبہ کے انٹرنشپ کا بھی یہاں خاص انتظام ہے. And the good part about our university is that we don't just focus on the academics. We believe in the overall academic and other development. We send students to the training institutes. ہمارے پاس 45 days کی ٹریننگ کراتے ہیں ان کو. پھر لاسٹ سیمسٹر میں we send them for internship. Particularly when J&K students come here, they pursue the professional course. So we make them professional from the day one only. We focus morely on practical. Like if you see, this is a club. The name of this club is Technical Day Club. The students from various disciplines, they come into this club, they participate. ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ فیکلٹی ممبران میں جموں کشمیر کے ایسے پروفیسر بھی شامل ہیں جنہوں نے یہی تعلیم حاصل کی ہے, جس سے جموں کشمیر سے آنے والے طلبہ کو کافی آسانیاں فراہم ہوتی ہے. طلبہ آسانی سے ان ٹیچرز کے ساتھ خود کو کنیکٹ کر پاتے ہیں. موجودہ نسل کے ذاتی تجربات سے ان پروفیسرز کو بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. جب وہ کبھی کبھار اپنی جرنی ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اپنی فیملی پرابلم, بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہے جو کہ ایک بچہ ایز اے کاؤنسلر, ایز اے مینٹور اپنے ٹیچر کو بتاتا ہے, تو بہت ساری چیزیں ایسی کہ جو کہ ہمیں جاننے کو ملتی ہے. تو اس کے حساب سے مجھے بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ میں ان کو پڑھاتی ہوں. ہمارے پاس اس طریقے کے ودیارتھی بھی ہے جموں کشمیر کے جو یہیں پڑھے, یہیں انہوں نے گریجویشن کیا, پوسٹ گریجویشن کیا, PhD کیا, اور اب یہیں پڑھا رہے ہیں. ملٹی کلچر کیمپس ہونے کے سبب یہاں طلبہ کو دوسری ریاستوں اور ملکوں کے کلچر کو سمجھنے کا موقع بھی ملتا ہے. اسے دیکھنے کے لیے زی جموں کشمیر لداخ کی ٹیم یونیورسٹی میس پہنچی تو میس کا پورا ماحول یونیورسٹی ان ڈائیورسٹی کو بیان کرنے والا پایا. الگ الگ پریویش اور کلچر سے آئے لڑکے لڑکیاں الگ الگ قسم کی ڈشز کو مزے سے کھا رہے تھے, اور میس کا مینیو طلبہ کی پسند پر تیار کیا جاتا ہے. ان بچوں کے ساتھ آج لنچ کریں گے اور دیکھیں گے کہ جس طریقے سے جموں کشمیر کے بچے یہاں JK جو انڈین آرمی اور میواڑ یونیورسٹی نے جو ایک اسپیشل اسکالرشپ ان بچوں کے لیے رکھی ہے, پورا دن آج ہم نے آپ کو دکھایا. اور اب یہ بچے جو ہے یہاں پہ لنچ کر رہے ہیں, اور کیا کیا چیزیں ان کو یہاں پہ دی جاتی ہے
क्या ये सेटिस्फाइड, इनसे बात करेंगे. जी बेटा, नाम बताया. सर मेरा नाम सोनिया शर्मा है और मैं जम्मू कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट डोडा से बिलोंग करती हूँ और मैं यहाँ पर JK की स्कॉलरशिप से पढ़ती हूँ. आप JK से यहाँ पे आई है. अगर JK नहीं होता तो कहाँ पे अपने आप को देखते आप? सर अगर मेरा यहाँ पे JK में नहीं होता तो मैं इससे पहले एक और यूनिवर्सिटी हिमाचल में पढ़ती थी और फीस वगैरह ज़्यादा होने के रीज़न से मैंने यहाँ पे मेरा हो गया तो मैं यहाँ पे शिफ्ट हो गई. सबका क्रेडिट किसको देना चाहते हैं? सर इंडियन आर्मी और हमारे चेयरमैन सर को. खाना पीना कैसा है? सर रही बात खाने की तो खाना बहुत अच्छा है क्योंकि हमारे हिसाब से मेन्यू होता है हर मंथ में, हर ईयर वाइज यहाँ पे मेन्यू चेंज किया जाता है. एक मीटिंग रखी जाती है कि आप लोगों को कैसा खाना चाहिए, क्या चाहिए, कोई प्रॉब्लम हो तो हमारे प्रॉक्टर सर हैं या कुछ भी हम कंप्लेन कर सकते हैं या कुछ भी. हमारा खाना वगैरह जो है बहुत सही है यहाँ पर, हमारे हिसाब से तो सही है. नॉर्मली क्या क्या बनता है? सर ये दाल चावल छोले चने हमारी विश की वजह से मतलब जो हम बोलते हैं वही पर मंथ हमारा मेन्यू चेंज होता है हमारी विश के अकॉर्डिंग जो हम रखना चाहें. इस सब का क्रेडिट किसको देना चाहते हैं आप? फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमारे प्रॉक्टर सर को और उसके बाद चेयरमैन सर को, इंडियन आर्मी सबको. ये लंच काफ़ी अच्छा होता है, यहाँ का खाना अच्छा है और ये क्रेडिट सबसे पहले तो मैं मेस वालों को देना चाहती हूँ, उसके बाद प्रॉक्टर सर को, उसके बाद चेयरमैन सर को और उसके बाद इंडियन आर्मी को जिन्होंने हमें यहाँ प्रोवाइड करवाया सब कुछ. क्या अंतर है यहाँ के खाने में और हरियाणवी खाने? ज़्यादा फ़र्क तो पता नहीं लगा. हमें वहाँ भी पराठे मिलते और सर ने हमारे विश पे यहाँ भी पराठे रखवाए हैं हमारे लिए. तो ये लोग बहुत फ्लेक्सिबल रखते हैं, हमारे साथ बात करके ही मेन्यू डिसाइड होता है. बाकी हम लोग अंदर भी विज़िट करते रहते हैं, काफ़ी क्लीनलीनेस सब कुछ टॉप नॉच है यहाँ पे. महफूज कैंपस, घरेलू माहौल और तलबा और तालिबात के लिए बराबर के मौके, ये वो चीजें हैं जो तलबा में खुद एतमादी पैदा करती है और JK और मेवाड़ यूनिवर्सिटी का हिस्सा बनने पर खुद पर फख्र. आज पूरा दिन JK और मेवाड़ यूनिवर्सिटी ने जो MOU साइन किया था और उस पे हज़ारों की तादाद में जो बच्चे यहाँ मेवाड़ यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए आए हैं उनके साथ पूरा दिन बिताने के बाद जो है आज इस मेवाड़ यूनिवर्सिटी जो कि चित्तौड़गढ़ गंगरार में मौजूद है और यहाँ पे अभी भी 800 के करीब जो छात्र है जम्मू कश्मीर के अलग अलग हिस्सों से, चाहे हम सेंट्रल कश्मीर, नॉर्थ कश्मीर या साउथ कश्मीर की बात करते, इन इलाकों से यहाँ पे JK और MOU जो मेवाड़ यूनिवर्सिटी के साथ साइन हुआ है वो छात्र आज जो है यहाँ पे पूरा दिन हमने उनके साथ स्पेंड किया है, मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक. और कैसे लंच करते हैं, क्या कुछ खाने में मिलता है, क्लासरूम्स में क्या कुछ सुविधाएं इनको दी जाती है. आपको याद दिलाए कि इंडियन आर्मी, एक बार फिर से बताऊं कि इंडियन आर्मी न सिर्फ यहाँ के अमन को ठीक कर रही है बल्कि यहाँ के बच्चों को बिल्कुल जो जम्मू कश्मीर से जो छात्र आते हैं उनको जो है एक कलम और कागज़ हाथ में देकर जो है ये उनका भविष्य जो है सुरक्षित रखने की भरपूर कोशिश की जाती है. फिलहाल मेवाड़ यूनिवर्सिटी में 800 के करीब छात्र पढ़ते हैं और इनका खाना पीना और पढ़ाई कैसे चल रही है ये पूरे दिन हमने इस रिपोर्ट में अब तक पहुंचाई है. कैमरामैन संजय कुमरी के साथ मैं आकिब डार, जी मीडिया, राजस्थान. आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं जी जम्मू कश्मीर लद्दाख. मैं हूं आपके साथ हकीम फरशता. खबरों की शुरुआत करेंगे. आपको बता दें उधमपुर में बिजली महकमे की जानिब से की जा रही गैर एलानिया बिजली कटौती के खिलाफ आज कांग्रेस कारकुनान ने